ना तो हर बंदा फ्रॉड करता है और ना ही हर बंदा स्कैमर होता है। इस बात को लिख के रख लेना अपने पास, अभी आगे चल के हम इसके बारे में बात करेंगे। आप में से बेशुमार लोग ऐसे हैं जो कि नया-नया परफ्यूम का बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं या कर रहे हैं, और वो जाते हैं मार्केट से परफ्यूम ऑयल लेकर आते हैं और अच्छे पैसे भी अदा करके आते हैं, और उनका जनाब अक्सर हमसे जब राब्ता होता है तो वो एक ही बात कर रहे होते हैं कि हमने परफ्यूम बनाया था जनाब, हमारे परफ्यूम की 15-20 मिनट बाद खुशबू खत्म हो गई। हमें जनाब उस बंदे ने फ्रॉड कर लिया, हमारे साथ स्कैम हो गया, हमारे साथ हम लुट्टे गए, मर गए, बर्बाद हो गए। तरह-तरह की अपनी दास्ताने इश्क, अपनी जनाब रोना पीटना सुना रहे होते हैं। हम सारी चीजें जब पूछते हैं तो उसके अंदर एक कॉमन मिस्टेक जो आप में से 95% लोग कर रहे हैं, 95%, ये फिगर भी याद रखिएगा। आपका परफ्यूम ऑयल, पहले मैं आपको यहां पर मेंशन कर दूं, डिस्क्लेमर दे दूं, आप में से 80% लोगों का परफ्यूम ऑयल भी अच्छी क्वालिटी का होता है, परफ्यूम कंपाउंड भी अच्छी क्वालिटी का होता है। बस आपकी जो एक मिस्टेक है ना, एक मिस्टेक आपका वो परफ्यूम बेकार बनाती है। वो मिस्टेक क्या? वो मिस्टेक है कि आपकी जो हड़बड़ी है ना, आपके अंदर अफरा तफरी मची हुई है, खून उबाले मार रहा है कि बस अभी बन गया, बेच दूं, बेच डालूं, वो आपको जनाब अच्छा परफ्यूम बनाता नहीं है आपका। क्यों? क्योंकि आपने उसको मैच्योर ही नहीं करना। आपने तो अभी परफ्यूम ऑयल लिया, परफ्यूम कंपाउंड लिया, इन दोनों को मिक्स करके इस तरह से रिजल्ट निकला, बोतल में ऐड कर लिया और उसको टेस्ट किया। वो 10-15 मिनट बाद आपको खुशबू गायब होती नजर आएगी। आपने कहना मैं तो लुटा गया, मैं तो मर गया, मैं तो बर्बाद हो गया, मेरे साथ तो स्कैम हो गया। तरह तरह के टैग दे रहे होते हो आप परफ्यूम ऑयल होलसेलर और सप्लायर्स को। अब मैं देखो किसी की मैं यहां पर तरफदारी नहीं कर रहा, मैं आपकी मिस्टेक आपको बता रहा हूं, और मैं ना ही किसी को जनाब यहां पर हर परफ्यूम ऑयल सप्लायर को ना मैं अच्छा सच्चा ठहरा रहा हूं, और ना ही मैं यहां पर हर परफ्यूम ऑयल सप्लायर को मैं कहता हूं कि वो फ्रॉड करता है। या बेशुमार लोग ईमानदार भी काम कर रहे हैं यहां पर मार्केट के अंदर, बेशुमार लोग स्कैमर भी बैठे हैं मार्केट के अंदर। ये आपकी अपनी, अल्लाह ने आपको शऊर दिया, आप समझदार हो, माशाल्लाह से पढ़े लिखे हो, ये आपको खुद पता होना चाहिए कि किसके साथ डील करनी है, कौन बंदा झूठा लग रहा है, कौन बंदा सच्चा लग रहा है। ठीक है? ये आप लोगों के इस्लामिक, आप उनके भेस या उनके लिबास या ड्रेसिंग या उनके जनाब दाढ़ी या उसकी ये सारी चीजों के ऊपर मत देखा करो। कई ऐसे मैंने देखे, अल्लाह माफ करे, जो कि इतनी इतनी माशाल्लाह से दाढ़ियां रखी होती हैं और बड़ा उनका जनाब मुहज्जब और बड़ा जनाब इस्लामिक लुक लग रही होती है उसकी, कि यार इससे बड़ा जनाब आलम दीन कोई नहीं होगा। ऐसा ज़ाहिरी हालत ऐसी होती है, लेकिन वही सबसे बड़ा बड़ा चोर ठग होता है। ठीक है? तो आपने ज़ाहिरी हालत से नहीं देखना कि ये बंदे की दाढ़ी है, माशाल्लाह नमाजी परहेज़ी लगता है, माथे पे मेहराब बना हुआ जनाब, ये तो 2 नंबरी नहीं करेगा। हो सकता है वही आपको चूना लगा दे, और हो सकता है कोई क्लीन शेव वाला जिसके दिल में अल्लाह का खौफ हो, तो वो आपको अल्लाह के डर की वजह से कोई मिलावट वाली चीज़ ना दे, अच्छी चीज़ दे, और हो सकता है उस चीज़ का रेट महंगा हो, लेकिन आपको उस चीज़ की कदर नहीं है, आपको उस चीज़ की समझ नहीं है, आपके अंदर अकल नहीं है। क्योंकि हम यहां पर चीजें आकर बताते हैं, समझाते हैं, गाइड करते हैं, मेरी ये इस तरह की बातें अल्फाज तलख लगते हैं आपको, बेशुमार लोगों को जलन होती है अंदर से कि यार की यार बंदा आके सानू गल्लां सुना जाता। जलते रहो, मैं आप लोगों को सुधारना चाहता हूं, मैं आप लोगों को सीधे रास्ते पर लेकर आना चाहता हूं कि आपका परफ्यूम ऑयल अगर मान लो ये स्ट्रॉन्गर विद यू है, अब एक स्ट्रॉन्गर विद यू आपको 45,000 रुपए का केजी मिलेगा, एक स्ट्रॉन्गर विद यू आपको मार्केट से पता कर लीजिएगा 25 से 30,000 रुपए का केजी भी मिलेगा, एक स्ट्रॉन्गर विद यू आपको जनाब 80 से 85,000 रुपए का केजी भी मिलेगा। तो ये जो प्राइस प्राइस डिफरेंस है ना, ये क्वालिटी का डिफरेंस है, ये कंपनी का डिफरेंस है, ये कंट्री का डिफरेंस है। यानी कि हर कंट्री का रेट अलग होता है, हर कंपनी का रेट अलग होता है, हर होलसेलर का रेट अलग होता है, हर सप्लायर का रेट अलग होता है। ये सारी चीजें होती हैं। अगर आपको जो मार्केट से सस्ता ऑयल मिल रहा है ना, उसके पीछे कोई और सीन है, वो कभी किसी और वीडियो में दास्तान हम शेयर करेंगे कि उसके पीछे क्या राज होते हैं, वो आप लोगों की चाहत हुई तो बता देंगे। अभी जो हम बात कर रहे हैं ना कि भाई किसी भी होलसेलर से आप ले रहे हो ना परफ्यूम ऑयल, अगर उसने आपको यकीन दहानी कराई है कि परफ्यूम ऑयल बेहतरीन क्वालिटी का है, एवरेज 6 से 8 या 10 से 12 या 14 घंटे आपको लास्टिंग मिलेगी, और आप आए हो मार्केट से लेकर परफ्यूम कंपाउंड भी लेकर आए हो मार्केट से, उसका परफ्यूम बनाया, बनाते साथ मत जज कर लिया करो कि इसकी लास्टिंग नहीं मिल रही।
اس کو 30 سے 40 دن کے لیے اپنے پاس محفوظ کرو، جس کو بولتے ہیں پرفیوم کو میچور کرنا۔ فوراً سے ہر بندے کے جناب جا کے اپنی طرف سے ٹھپا نہ لگا دیا کرو کہ یہ فراڈیا یا یہ ٹھگ ہے یا اس نے میرے ساتھ اسکیم کر لیا۔ ہر بندہ اسکیمر نہیں ہوتا اور ہر بندہ ہی کوئی حاجی نمازی پریزی نہیں ہوتا۔ کئی ایسے لوگ ہیں جو کہ نمازیں پڑھ کے بھی بے ایمانی کر رہے ہوتے ہیں، ادھر سے نماز پڑھ کے آتے ہیں اور آتے ساتھ اپنی دکان کے اوپر جناب لوگوں کو چونا لگا ڈالتے ہیں۔ تو ان لوگوں سے بھی بچنا ہے اور ان لوگوں کے پاس جانا جو کہ آپ کو اچھی چیز پرووائڈ کرتے ہیں۔ وہ ظاہری حالت میں بے شک کلین شیو ہو، آپ کو حلیہ ایسا لگے کہ یار اس کا دین کے ساتھ دور دور تک لینا دینا نہیں ہے، اس کو چھوڑو۔ آپ کو چیز اچھی دے رہا، آپ کو کاروبار کے اندر وہ آپ کے ساتھ دھوکہ دہی نہیں کر رہا، آپ اس سے لو مال۔ اب شالم مارکیٹ سے لیں یا کراچی کی مارکیٹ سے لیں، یہ آپ کے اوپر ہے۔ جو قریب پڑتی ہے آپ کو وہاں پر پہنچ دو، وہ آپ کے اوپر ہے۔ آپ شالم مارکیٹ سے لینا چاہتے ہو، اس کے اوپر ایک ویڈیو ہم بنا رہے ہیں الگ سے، وہ بھی پبلش کریں گے، آپ دیکھ لیجئے گا کہ کہاں سے لینا بہتر ہے، وہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ اب اس کے علاوہ اگر آپ پوچھو گے آن لائن، تو آن لائن پھر آپ لوگوں کے لیے بھئی ہم جو اتنا مغز ماری کر رہے ہیں، سر کپا رہے ہیں، تو کسی اور سے لینے کے بجائے آپ ہم سے ہی لے لو۔ ہمارے پاس ہم نے محنت کی ہے، ہم نے جناب سلیکشن کی ہے، مختلف کمپنیوں کے آئل ٹیسٹ کیے ہیں، مختلف سپلائر کے آئل ٹیسٹ کیے ہیں، اور پھر اس طرح سے کرتے کراتے ہمیں 2 سے 3 ایسے سپلائر مل گئے ہیں جو کہ ڈائریکٹ باہر سے ہی امپورٹ کرواتے ہیں، فرانس، سوئٹزرلینڈ، ترکی، سعودی عربیہ، دبئی، مختلف ممالک سے ڈائریکٹ امپورٹ کرواتے ہیں اور ہم ان سے ہی لے لیتے ہیں۔ اور ہمارے پاس بہترین کمپنیوں کے آئل کی سلیکشن ہے، 300 پلس برانڈز کو ہم یہ سامان ڈیلیور کر رہے ہیں۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ یہاں پر یوٹیوب کے اوپر آ کے میں یہاں پر ایسے ہی نہیں اپنا جناب دکھاتا رہتا، اس میں نظر بھی بڑی لگ جاتی۔ اس طرح سے جناب میں نے بڑی پہلے غلطیاں کی ہیں اپنے فیضان ٹیک چینل کے اوپر، بڑی اپنی کیس سٹڈیاں اور اپنی سکسیس سٹوریاں بڑی شیئر کرتا تھا، جس کی وجہ سے وہ نظر لگی ہے اور سارا کچھ وہ ایک طرح سے بہت ڈسٹربنس ہوئی۔ تو اس لیے میں اب یہاں پر اس چیز سے اوائڈ کرتا ہوں، اور جو مجھ سے ایک بار اگر 100 گرام پرفیوم آئل اس نے منگوایا نا، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ دوبارہ مجھ سے آرڈر نہ کرے۔ الحمدللہ یہ اللہ کا شکر ادا کر کے اور اللہ سے ڈر کے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ بھئی کوالٹی پرووائڈ کرتا ہوں، جو چیز بتاتا ہوں وہی پہنچاتا ہوں، جس چیز کے پیسے لیتا ہوں وہی چیز ڈیلیور کرتا ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ 10,000 روپے میں نے اس سے چارج کیا اور اس کو چیز 2,000 روپے والی ڈیلیور کروں، کیونکہ وہ نہیں جانتا۔ اب یہ آئل ہے 4500 روپے کا 100 گرام، اگر آپ اس کا 4500 روپے مجھے دو گے، آپ نہیں دیکھ رہے ہو مجھے پیک کرتے ہوئے، صرف اللہ دیکھ رہا ہے۔ اگر میں یہ 4500 کی جگہ 3500 3000 والا ڈالوں گا تو میں نے اس کا جواب اللہ کو دینا ہے، اور ایسا بزنس جس میں بے ایمانی ہو وہ زیادہ دیر ٹکتا بھی نہیں ہے، کیونکہ میں نے اس کاروبار کے اندر اللہ کا بھی حصہ رکھا ہوا۔ تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا جس کاروبار میں اللہ کا حصہ ہو اس میں بے ایمانی شامل کرے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا حصے دار اللہ تعالیٰ ہو تو اس کاروبار میں آپ کے کر ہی نہیں سکتے ہو بے ایمانی۔ تو بھائی اگر آپ کو ٹاپ کوالٹی کا پرفیوم آئل چاہیے، پرفیوم کمپاؤنڈ چاہیے، آپ کو ایمٹی بوٹلز چاہیے، آپ کو جناب یہ پرفیوم کے باکسز چاہیے، آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے آپ ہم سے بھی لے سکتے ہو۔ اب بات کرتے ہیں جو مارکیٹ میں ہول سیلر اور سپلائر بیٹھے ہیں، کیسے ہم جج کریں کس سے لینا چاہیے؟ دیکھیں یار، میں اکثر کہتا ہوں، میں ہوں یا کوئی اور ہو، آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے آپ تھوڑا تھوڑا آئل لو۔ اگر آپ نے 100 گرام آئل لینا نا، اس سے پہلے آپ 10 15 20 گرام آئل لے لو، اس کا ایک پرفیوم تیار کرو۔ جیسے کہ ایگزامپل اسٹرونگر ود یو آپ نے لینا، اس کا آپ 15 گرام یا 20 گرام آئل آپ لے لو۔ ہر ہول سیلر کا، ہر سپلائر کا اپنا ایم او کیو ہوتا ہے، یعنی کہ منیمم آرڈر کوانٹٹی۔ اب میرا منیمم آرڈر آف کوانٹٹی یعنی کہ میرا ایم او کیو 20 گرام ہے، اس سے کم میں دیتا ہی نہیں، کیونکہ چھوٹی چھوٹی بوتلوں میں پیک کرنا بڑی مغز ماری ہوتی ہے یار، اتنا ٹائم نہیں ہوتا یہ بوتلوں کے سیمپل کرنے میں۔ تو کسی سے ایک پرفیوم کا آئل لے لو، پرفیوم کمپاؤنڈ لے لو، ایک خالی بوتل لے لو، اس میں پرفیوم بنا کے اس کو میچور کرو پراپر طریقے سے، اس کو پھر یوز کرو، اچھے سے جناب فیل کرو، اور اس کے بعد آپ جج کرو کہ کس سے پرفیوم آئل لینے ہیں کس سے نہیں لینے۔ اب اس طرح سے نہیں کر سکتے ہو، آپ مارکیٹ میں جاتے ہو، آپ ان سے مختلف پرفیوم آئل آپ لے لو تھوڑے تھوڑے، اور ان کو ایز اے پرفیوم آئل یعنی کہ عطر کے طور پر، جس طرح سے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ رول آن عطر ہے،
اب اس طرح سے آپ رول آن بوٹل میں آپ لے لو، ان سے تھوڑی تھوڑی آپ کوانٹٹی میں آپ اس طرح سے اپنے یوز کرو، ان کی لاسٹنگ، ان کی پروجیکشن، ان کا ساری چیزیں اوور آل پرفارمنس ان کی چیک کرو، جس کے آئل اچھے لگیں، ریٹ اچھے لگیں، اس سے جا کر آپ وہ چیز لے سکتے ہیں۔ باقی آن لائن تو کہیں سے لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو ہم آپ کو دیں گے، وہ تو آپ نے ہم سے ہی لینا ہے۔ ہم کوالٹی پرووائڈ کرتے ہیں اور بس کوالٹی پرووائڈ کرتے ہیں۔ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل کا آئکن پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کیجیے گا تاکہ آپ کو اپ کمنگ ویڈیو بر وقت مل سکے۔